اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم وصل عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلباء کرام، امید ہے انشاءاللہ العزیز آپ سب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. جامع السنن الترمذی جلد ثانی کے ابواب تفسیر القرآن عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزید ابواب، باب ما جاء ومن سورة الطور اور سورة النجم کے پہلے حصے کے ساتھ اللہ جل شانہ کے فضل و کرم سے ایک مرتبہ پھر آپ حضرات کے خدمت میں حاضر ہونے کا موقع ملا. بحمد اللہ تعالی، عزیز طلباء کرام، آج ہمارا سبق نمبر 424 ہے، تو بڑھتے ہیں اپنے سبق کی طرف. سورة الطور، یہ باب ہے سورة طور کی تفسیر کے بیان میں. وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنَا أَبُو هِشَامٍ الرِّفَاعِيُّ قال حدثنا ابن فضيل عن رشدين بن كريب عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. ہمیں روایت کی ابو حشام الرفاعی نے، انہوں نے روایت کی ابن فضيل سے، انہوں نے رشدين بن كريب سے، انہوں نے اپنے والد كريب سے، اور انہوں نے عبداللہ ابن عباس رضي الله تعالى عنهما سے، انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا ہے کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ادبار النجوم الرکعتان قبل الفجر و ادبار السجود الرکعتان بعد المغرب. ادبار النجوم سے مراد فجر سے پہلے دو رکعتیں ہیں، اور یہ دو رکعتیں عزیز طلباء کرام مراد اس سے فجر کی دو سنتیں ہیں. وَأَدْبَارُ السُّجُودِ، اور اس سے مراد مغرب کے نماز کے بعد دو رکعتیں، یعنی دو رکعت کی جو سنتیں ہیں وہی ہے. هذا حدیث غریب لا نعرفه مرفوعا الا من هذا الوجه، یہ حدیث غریب ہے، ہم اسے نہیں جانتے مرفوع مگر اسی طریق سے. من حدیث محمد ابن الفضیل عن رشدین ابن قریب، اور یہ مروی ہے محمد ابن فضیل کی حدیث سے، جو انہوں نے رشدین ابن قریب سے نقل کیا ہے. سألت محمد ابن اسماعيل عن محمد ورجدين ابن قريب ايهما اوثق. امام ترمذي رحمه الله فرماتے ہیں کہ میں نے امام بخاری رحمه الله سے محمد اور رجدين قريب کے دونوں بیٹوں کے بارے میں پوچھا کہ ان دونوں میں سے کون زیادہ ثقہ ہے. قال ما اقربهما ومحمد عندي ارجح. امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ دونوں ایک جیسے ہیں، یعنی دونوں ضعیف ہیں، اور محمد میرے نزدیک وہ بہتر ہیں. وسألت عبداللہ ابن عبد الرحمن عن هذا فقال ما اقربهما. امام ترمذی رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں نے عبداللہ ابن عبد الرحمن سے اس کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ دونوں ایک جیسے ہیں. ورجدین ابن قریب ارجحهما عندي، اور انہوں نے کہا کہ رشدین ابن قریب ان دونوں میں سے میرے نزدیک بہتر ہے. قال والقول ما قال ابو محمد، اور قول وہی بہتر ہے جو امام دارمی رحمہ اللہ نے فرمائی. ورشدین ارجح من محمد واقدمه وقد ادرک رشدین ابن عباس ورآه، اور رشدین ان دونوں میں سے، یعنی محمد سے، وہ بہتر ہے اور اس کا زمانہ بھی مقدم ہے. دوسرا یہ کہ رشدین نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا زمانہ پایا اور ان کو دیکھا بھی ہے. جی عزیز طلباء کرام، سورہ طور کی آیت نمبر 49، ومن اللیل فسبحہ وادبار النجوم، اور رات کے کچھ حصے میں اللہ کی پاکی بیان کیجئے اور ستاروں کے پیٹ پھیرنے کے وقت بھی. سورہ طور میں اس طرح آیا ہے، جبکہ سورہ قاب کی آیت نمبر 40 میں وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ. تو اب یہاں پر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ مرفوع حدیث ذکر ہوئی کہ ادبار النجوم سے فجر کی سنتیں ہیں، اور ادبار السجود جو ہے وہ مغرب کے بعد دو سنتیں ہیں. بڑھتے ہیں جی آخری سلائٹ کی طرف.
سورة النجم یہ باب ہے سورہ نجم کی تفسیر کے بیان میں. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن مالك بن مغول عن طلحة بن مصرف عن مرة عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال ہمیں روایت کی ابن ابو عمر نے انہوں نے سفیان سے انہوں نے مالک ابن مغول سے انہوں نے طلحہ ابن مصرف سے انہوں نے مرہ سے اور انہوں نے ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے قالا انہوں نے فرمایا لما بلغ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا قال انتہا الیہا ما یعرج من الارض وما ينزل من فوق فأعطاه الله عندها ثلاثا لم يعطهن نبيا كان قبله. جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا پر پہنچے, ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے سدرۃ المنتہا کی وجہ تسمیہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ وہاں پہنچ کر زمین سے جو بھی چیزیں چڑھتی ہیں وہ رک جاتی ہے اور جو چیزیں اوپر سے اترتی ہیں وہ بھی رک جاتی ہے. بس اللہ جل شانہ نے آپ علیہ السلام کو ایسی تین چیزیں عطا فرمائی جو آپ سے پہلے کسی بھی نبی کو عطا نہیں فرمائی. فرضت علیہ الصلاۃ خمسا واعطی خواتیم سورۃ البقرۃ وغفرا لامته المقحمات ما لم یشرکوا باللہ شیئا. ان تین چیزوں میں سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پانچ نمازیں فرض کیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ بقرہ کی آخری آیتیں دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے کبائر معاف کیے بشرطے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. قال ابن مسعود اذ یغش السدرۃ ما یغش قال السدرۃ فی السماء السادسۃ. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اذ یغش السدرۃ ما یغش کی تفسیر میں فرمایا کہ سدرہ چھٹے آسمان پر ہے. قال سفیان فراش من ذهب واشار سفیان بیدی فارعدها وقال غير مالك ابن مغول إليها ينتهي علم الخلق لا علم لهم بما فوق ذلك. سفيان رحمه الله مراد اس سے سفيان ابن عيينة ہے. انہوں نے کہا کہ سونے کے پتنگے اور سفيان نے اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا پس اس کو ہلایا اور مالك ابن مغول کے علاوہ نے دوسری وجہ تسمیہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ سدرہ تک پہنچ کر رک جاتا ہے. مخلوقات کا علم یعنی مخلوقات نہیں جانتی جو کچھ اس سے اوپر ہے. ھذا حدیث حسن صحیح, یہ حدیث حسن صحیح ہے. وبه قال حدثنا احمد بن منیع قال حدثنا عباد بن العوام الشیبانی قال سألت زر بن حبیش عن قوله عز وجل فکان قاب قوسین او ادنا فقال. ہمیں روایت کی احمد بن منیع نے, انہوں نے روایت کی عباد بن العوام سے, انہوں نے روایت کی شیبانی سے. شیبانی نے کہا کہ میں نے زر ابن حبیش سے اللہ جل شانہ کے اس فرمان کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا اخبرنی ابن مسعود ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم راى جبرائیل ولہ 600 جناح, کہ مجھے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خبر دی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین کو دیکھا اور اس کے 600 پر تھے. ھذا حدیث حسن صحیح غریب, یہ حدیث حسن صحیح غریب ہے. جی عزیز طلباء کرام, دو روایتیں یہاں پر ذکر ہوئی اس سلائیڈ میں سورہ نجم میں. پہلی میں سدرۃ المنتہا کے بارے میں ذکر ہے. سدرۃ المنتہا اس کا اگر ہم معنی کرنا چاہیں وجہ تسمیہ تو سدرہ یہ بیری کے درخت کو کہا جاتا ہے اور المنتہا حد نہائی بارڈر سرحد بھی اسے کہا جاتا ہے. یہاں پر اس حدیث میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے سدرۃ المنتہا کی وجہ تسمیہ جو بیان کی کہ وہ چیزیں جو زمین سے چڑھتی ہیں اور وہ چیزیں جو آسمان سے اترتی ہے وہ اسی سرحد پر رک جاتی ہے, اس کا نام سدرۃ المنتہا ہے. اسی لیے کہ نیچے والی چیزیں اوپر چڑھتے ہوئے بھی اسی بارڈر پر رکتی ہے, اوپر سے آنے والی بھی وہ اسی پر رک جاتی ہے.
دوسری وجہ تسمیہ، مخلوقات کا علم اس بیری کے درخت تک پہنچ کر رو جاتا ہے، سدرہ تک بس، لا علم لہم بما فوق ذلك، اس کے آگے مخلوقات کا علم نہیں، وہ ان چیزوں کو نہیں جانتے، اس لئے اس کو سدرت المنتہا کہا جاتا ہے. پھر یہ سدرت المنتہا ہے کہاں پر؟ تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق یہ چھٹے آسمان پر ہے، جبکہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول ہے جو مسلم شریف کی روایت میں ذکر ہے کہ سدرت المنتہا ساتویں آسمان کے اوپر ہے، اور اسی کو قاضی عیاض رحمہ اللہ نے ترجیح دی ہے، اور یہی جمہور رحمہ اللہ کا قول ہے. اب جو قرآن کریم کی آیت ہے اذ یغش السدرۃ ما یغشا، اسی سورہ نجم کی آیت نمبر 16، تو اس پر کیا چیزیں چاہ رہی ہے؟ جب اس سدرہ کو لپیٹ رہی تھی، ما یغشا وہ چیزیں جو لپیٹ رہی تھی، تو اس اجمال کی شرح میں سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر فراش من ذہب، سونے کے پتنگے پروانے چاہ رہے ہیں. اور پھر سفیان رحمہ اللہ نے باقاعدہ اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا اور اس کو ہلایا اور کہا کہ اس طرح پتنگے چاہ رہے ہیں، یعنی انہوں نے اپنے اشارے سے پروانوں کی حرکت کی اور ان کا اضطراب سمجھایا. تین چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پر دی گئی، پانچ نمازیں، سورہ بقرہ کے خواتیم، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے تمام کبائر گناہوں کے مرتکبین کے لیے مغفرت، جو شرک سے اپنے آپ کو بچاتے رہے ہوں. دوسری جو روایت یہاں پر عزیز طلباء کرام ذکر ہوئی، تو اس میں حضرت جبرائیل کے دیکھنے کا ذکر ہے، فکان قاب قوسین او ادنا. سورہ نجم کی ابتدا سے لے کر لقد رآ من آیات ربہ الکبرا تک، ان آیتوں میں دو مرتبہ جبرائیل علیہ السلام کو ان کے اصل صورت میں دیکھنے کا تذکرہ آیا. پہلی مرتبہ تو غار حرا سے واپسی میں آپ علیہ السلام نے جبرائیل امین کو اصلی صورت میں دیکھا تھا، اور دوسری مرتبہ میں معراج میں سدرت المنتہا کے پاس دیکھا، عند سدرت المنتہا، وہاں پر ان کو اپنے اصلی صورت میں دیکھا تھا. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو یہاں پر خبر دی، زر ابن حبیش رحمہ اللہ نے جس کا تذکرہ کیا، اخبرنی ابن مسعود ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم رآ جبرائیل ولہ 600 جناح، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جبرائیل امین کو دیکھا اور ان کے 600 پر تھے، 600 پر، اور ان میں سے 2 پر مشرق سے لے کر مغرب تک، یعنی 2 پروں کی مقدار وہ اتنا احاطہ کیے ہوئے تھے. تو یا سبحان اللہ، اب اگر 600 کے 600 پر کو پھیلا دیا جائے تو وہ کتنی جگہ کو گھیریں گے اور اس کا احاطہ کریں گے. جی عزیز طلباء کرام، یہی تک ہمارا آج کا سبق تھا. انشاءاللہ العزیز زندگی رہی تو اگلے درس میں مزید روایات کے ساتھ سورہ نجم کے دوسرے حصے کے ساتھ اللہ جل شانہ کے فضل و کرم سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اگر زندگی نے وفا کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.